बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट के साथ आपसे मुखातिब हूं। FIA इस वक्त करप्शन हेवन बन चुका है। मैं पहले भी बयान कर चुका हूं कि FIA इस वक्त करप्शन हेवन बन चुका है और मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट से लोगों की इस वक्त एक लाइन लगी हुई है जो इस FIA को ज्वाइन करना चाहते हैं, क्योंकि जब से एंटी करप्शन और नैब को कट टू साइज़ किया गया है तब से FIA में लोग आना चाह रहे हैं और बहुत सारे लोग आए भी हैं और बहुत सारे लोगों को एक कुछ तरीक़ाकार के तहत रोका हुआ है, लेकिन वो इसलिए आना चाह रहे हैं कि ताकि जो माल है वो बनाया जा सके। FIA किन लोगों का टूल बन चुका है इस वक्त, ये जानने के लिए एक इंतहाई अहम खबर हमारे साथ शेयर करने जा रहे हैं द न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर हैं इमदाद सोमरो साहब। इमदाद सोमरो साहब, आप बताइएगा ये आरिफ अज़हर वाला मामला क्या है? ये इंतहाई संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं आरिफ अज़हर की वाइफ ने, और जो CCTV प्रोड्यूस की गई है वो FIA की अपनी कहानी को निगेट कर रही है, उसको जो है ना वो उसकी बरक्स है जो FIA खुद एक नैरेटिव बयान कर रही है। आपके पास क्या स्टोरी क्या है आरिफ अज़हर के हवाले से? शहजाद भाई, ये तनाज़ा तो बेसिकली आरिफ अज़हर का है, लेकिन इस वक्त FIA की हिरासत में जो साहब हैं वो उनके छोटे भाई हैं आसिफ अज़हर। जी जी। ये मामला ये है कि ये आरिफ अज़हर साहब बताए जाते हैं कि ये अकाउंटिंग के माहिर अकाउंटेंट थे। सिंध के जो शाही खानदान है एजी मजीद अनवर मजीद के साहबजादे, जो इस वक्त अमली तौर पे सिंध में FIA, नैब, एंटी करप्शन और सिंध गवर्नमेंट, बल्कि आप यूं कहें कि वो सिंध के अमली तौर पे वजीर आला है। ठीक है। तो उनके कहने पे उनका तनाज़ा हुआ था आरिफ अज़हर के साथ, वो उनके साथ काम नहीं करना चाह रहा था। एजी मजीद के जो करीबी सोर्सेज हैं, करीबी जो ज़राए हैं, वो हमें ये बताते हैं कि वो उनके शायद मुबैना तौर पे कुछ पैसे लेकर दुबई से फरार होगा। ये माली मामला देखते थे एजी मजीद के ओमनी ग्रुप के दुबई के अंदर। ठीक है। जब वो इनको छोड़ के चला गया तो उनके हाथ में और कुछ नहीं आया, तो उन्होंने FIA जो पाकिस्तान का क्राइम इन्वेस्टिगेशन इदारा है उसको यूज करके उसके भाई को 19 अगस्त 2022 को गैर कानूनी तौर पर रावलपिंडी के सदर के इलाके से उनको उठवाया। ठीक है। जहाँ से FIA कराची का जो एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्किल है उसके इंचार्ज अली मुराद बालादी थे, तो उनकी एक टीम गई थी मंसूर अब्बासी SHO की सरबराही में, और एक एंटी करप्शन सर्किल की टीम भी गई थी जिसके सरबराह एजाज चौधरी साहब हैं। ठीक है। तो इन्होंने वहां से गैर कानूनी तौर पे वो रावलपिंडी में उबर में काम करते हैं, उनको उनके दफ्तर से उठाया, उसकी CCTV मौजूद है। उसके बाद उन्हें पुलिस को इत्तला दी। 7 दिन आसिफ अज़हर को गैर कानूनी हिरासत में रखा। उसके बाद उनके ऊपर एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्किल के 2 केसेस 234 2022 और 240 2022, ये 2 FIR काट कर उनको जेल में बेपनाह तशद्दुद का निशाना बनाया गया, जिस पर आसिफ अज़हर की जो बेगम है आसिफा अज़हर, वो चली गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने DG FIA को कहा कि इस मामले का नोटिस लें और अपने तौर पर इसकी इंक्वायरी करें। तो इनिशियल इंक्वायरी हो चुकी है। उस दौरान आसिफ अज़हर पर एक और मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी FIA कराची ने दाखिल कराया। अब FIA कराची या FIA जो दूसरा जोन है सिंध प्रोविंस में FIA हैदराबाद, वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त एजी मजीद के ज़ेरे असर है और उसको वो एक अपने टूल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। 3 मुकदमात हुए, एक मुकदमे में उनकी जमानत हुई है। इसमें सबसे अहम बात जो मैं आपको बताऊं वो ये है कि FIA ने अपने चालान में आसिफ अज़हर से रावलपिंडी से कराची आने की टिकट भी बरामद की है, जो 31 अगस्त 2022 की है। अच्छा। याद रहे कि सिंध में 4 महीने रेलवे का निजाम मुकम्मल तौर पर मुअत्तल था। उस दौरान कोई ट्रेन चल ही नहीं रही थी, तो वो बंदा रावलपिंडी से कराची कैसे आया और उसने टिकट कैसे लिया? 3 अक्टूबर से तो रेलवे का निजाम बहाल हुआ है पूरे मुल्क में। जी जी। तो ये जालसाजी भी FIA के खाते में जाती है।
اور جب ان کو گرفتار کیا گیا، جو ویڈیو ہمارے پاس موجود ہے تو اس میں انسپکٹر منصور عباسی بھی ہمیں واضح طور پر نظر آ رہے ہیں جو ان کو غیر قانونی طور پر حراست میں لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ سیدھا سیدھا ایک اغوا کا کیس ہے۔ لیکن انہوں نے لکھا تو سر سمرو صاحب انہوں نے لکھا تو کراچی کا کہ ہم نے اس کو اریسٹ کراچی سے کی اپنے آپ کو بچانے کے لیے، حالانکہ ہوا تو وقوع تو راولپنڈی کا، یہاں سے کڈنیپ کیا گیا ایک طرح سے اس کو۔ بالکل یہ اغوا کا کیس ہے، کڈنیپ کیا گیا اور غیر قانونی حراست میں رکھا، حبس بھیجا میں رکھا اور 3 غلط مقدمات ان کے اوپر داخل کیے۔ اچھا اس میں شہزاد آپ کو ایک اور چیز میں بتاؤں جی جی، کہ جن کو انہوں نے کمپلیننٹ نامینیٹ کیا ہے وہ دونوں ڈمی ہیں۔ انہوں نے صرف ایک دفعہ بیان دیا، اس کے بعد متعدد بار کورٹ نے، ہائی کورٹ نے ان کو نوٹسز کیے، وہ بندے ہیں ہی نہیں۔ وہ تو ایسے ہی راہ چلتے ان کو کوئی بندہ مل گیا، ایک ترکی سے ڈیپورٹ ہو کر آ گیا، اس کو انہوں نے کمپلیننٹ بنا دیا، اس کو معاملے کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ جیسے باہر نکلا بھاگ گیا، پھر کبھی منظر عام پہ نہیں آیا۔ دوسرا انہوں نے ایک بندہ کھڑا کیا تھا، وہ امریکہ سے ڈیپورٹ ہو کر آیا تھا، اس نے الزام لگایا کہ آصف اظہر نے میرے سے 2.5 کروڑ روپے لیے ہیں کہ میں آپ کو امریکہ میں سیٹل کراؤں گا۔ اس بندے کا بھی کوئی وجود نہیں ہے، ایف آئی اے اس کو پروڈیوس نہیں کر سکی ہے۔ بندے بھی ڈمی، جو شواہد گھڑے گئے، ٹکٹ وہ جعلی، اور جو وقوع دکھایا گیا کہاں سے اس کو گرفتار کیا گیا وہ جعلی، اور ٹکٹ جو ہے وہ بھی جعلی۔ تو یہ سارا جعل سازی پہ ہے، اور ایک ذاتی معاملے کی بنا پر ایف آئی اے جیسا پرائم ادارہ جب ٹول بن کر ایسے کام کرے تو ملک میں پیچھے کیا رہ جاتا ہے۔ سمرو صاحب 2008 میں ڈائریکٹر جو تھے ایف آئی اے کراچی زون کے وہ عبداللہ شیخ تھے جس وقت یہ وقوع ہوتا ہے؟ بالکل، یہ جو معاملہ ہوا اس وقت عبداللہ شیخ صاحب ڈائریکٹر تھے، اور اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل کے انچارج علی مراد بالادی تھے، اور اب ان کو بجائے کوئی سزا دینے کے یا ہٹانے کے، ان کو اس وقت امیگریشن کا ہیڈ بنا کر کراچی جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر تعینات کیا گیا ہے، جو بھی ایف آئی اے کی زبان میں سونے کی کان ہے، اور اینٹی کرپشن سرکل میں اعجاز چودھری ہیں۔ ایک اور بات کہ ان کے اوپر ڈی جی ایف آئی اے کی طرف سے علی مراد بالادی اور ان کی جو ٹیم ہے ان کے خلاف ایک اور تحقیقات بھی چل رہی ہے کہ سندھ اسمبلی کے ایک آفیسر تھے اور انہوں نے اپنے ریکارڈ میں جعل سازی کی۔ وہ مقدمہ جب ان کے پاس آیا زیر تفتیش تو انہوں نے مبینہ طور پر 2 کروڑ روپے لے کر وہ مقدمہ بند کیا۔ وہ بلڑا صاحب والا کیس جو فاروق بلڑا صاحب کے جی میرے نوٹس سینئر اسپیشل سیکریٹری جو ہے انہوں نے دوبارہ رجوع کیا ڈی جی سے، تو انہوں نے اس پر بھی انکوائری بٹھا دی ہے۔ لیکن ہمیں ابھی تک جس طرح ان کے اوپر سیاسی لوگوں کا سایہ ہے تو ان کے خلاف کوئی خاطر خواہ کارروائی ہوتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آتی۔ سر عبداللہ شیخ سے کوئی بات کی ہے آپ نے اس کے آصف اظہر کے کیس پہ؟ عبداللہ شیخ صاحب سے بات ہوئی ہے کہ یہ کیسے مقدمات بنے گئے؟ حالانکہ وربل الزام پہ ایف آئی اے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سیل جو ہے وہ اریسٹ یا گرفتار کسی پہ ایف آئی آر نہیں کرتی، وہ کہتے ہیں جی آپ کے کسی اکاؤنٹ میں پیسے گئے ہوں۔ کوئی اکاؤنٹ وکاؤنٹ سے شو کیا ہے کہ 2.5 کروڑ کس طریقے سے پیسے دیے گئے ہیں؟ نہیں، اس حوالے سے میری بات نہیں ہوئی عبداللہ شیخ صاحب سے۔ جو موجودہ ڈائریکٹر ہے سلام شیخ صاحب، ان سے کبھی بات ہوئی ہو آپ ان تینوں کیسز کے حوالے سے؟ آؤٹ آف کنٹری تھے جب میں اسٹوری کر رہا تھا، وہ ملک سے باہر ہے، میں نے کوشش کی تھی لیکن وہ آؤٹ آف کنٹری تھے تو اس لیے ان سے میری بات نہیں۔ 26 کو آ گئے تھے وہ۔ بہرحال بہت بہت شکریہ امداد سمرو صاحب، اس معاملے سے مزید اگر ہم بات کرنا چاہیں گے تو انشاءاللہ آپ سے رابطہ کریں گے۔ فاروق بلڑا کے اوپر ہم ایک الگ پروگرام رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اس پہ آپ نے مزید تفصیل ہمیں بتانی ہے، وہ ہم الگ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کا فی الوقت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ یہ تھا ناظرین سارا معاملہ کہ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے جب ایف آئی اے چاہتی ہے تو بغیر کسی ایویڈنس کے، بغیر کسی کاغذ کے خود ہی ڈمی لوگ کھڑے کر کے مقدمات بنا دیتی ہے، اور جو مستحق مقدمات ہیں، جو صحیح طریقے سے مقدمات بننے چاہیے، سینکڑوں نہیں ہزاروں کیسز ایف آئی اے کے زونز کے اندر التوا کا شکار ہیں، جن کے ڈاکومنٹس بھی پورے ہیں، جن کی ایک ایک لیگل فارمیلٹی جو ہے وہ پوری ہے، لیکن ایف آئی اے کے پاس وقت نہیں ہے کہ ان سائلین کی جو مستحق ہیں، جن کی درخواستوں پہ مقدمات درج ہونے چاہیے وہ نہیں ہو رہے۔ لیکن اس طریقے سے جو جہاں پہ اے جی مجید ہوں، جہاں پہ بڑے لوگ ہوں، نہ ثبوت دیکھے جاتے ہیں، نہ کاغذات دیکھے جاتے ہیں، بلکہ فیسز دیکھ کے کیسز بنائے جاتے ہیں۔ یہ ہو رہا ہے اس وقت ایف آئی اے میں۔ آپ نے خود سنا کہ کس طریقے سے راولپنڈی سے سی سی ٹی وی موجود ہے، راولپنڈی سے گرفتار کیا گیا، اس کو گرفتار نہیں بلکہ میں تو اغوا کا لفظ استعمال کروں گا، اغوا کر کے اس کو 6-7 دن اس طرح رکھا گیا، پھر کراچی سے گرفتاری ڈالی گئی، سی سی ٹی وی موجود ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے اس ملک کو چلایا جانا ہے۔ اگر یہی ہے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔